बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। बड़ी अहम खबरें और आज की वीडियो में सबसे पहले तो आपको पता है 2 बड़े इस्तीफे, अब तीसरा इस्तीफा भी आने वाला है। इमरान खान का बड़ा चैलेंज जो इमरान खान ने अंडर 16 टीम के नाम किया, क्या वजह हुई खान को जेल से पैगाम जारी करना पड़ा। और मैंने बड़ा सब्र किया, रगड़ा ना लगाऊं, लेकिन अब खान के बयान के बाद और जो आज कालम भी आया, अब रगड़ा लाजमी है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की बल्ले के खिलाफ दायर अपील जो है वापस करके दोबारा मंजूर भी की। मरियम नवाज और नामालूम लोगों की इलेक्शन कमीशन समेत काजी फायज से घंटों की गुफ्तगू शुनीद के बाद पहला बड़ा इस्तीफा जस्टिस एजाजुल हसन का, और अब जस्टिस यहिया अफरीदी की भी बारी है। कल समात होगी, 3 रुकनी बेंच करेगा। जस्टिस अली मोहम्मद मजहर और मुसरत हलाली होंगे, इसका हिस्सा होंगे। इसके साथ साथ जो इनकी ख्वाहिशात थी, आपको पता है नून लीग ने जो सारी बातें की थी 2030 का जो मंसूबा इलेक्शन को मनसूख कराने का, वो भी 2030 तक मामला जो हैं आज 11 बजे तक रात फाइनल होंगे। और 14 जनवरी को तहरीक इंसाफ का पहला जलसा और आज रात 11 बजे तक टिकट फाइनल करने का मामला। IMF का बड़ा इजलास, ये भी रात 11 बजे तक मालूम होगा कि क्या मामला किस तरफ जाता है। नवाज शरीफ के बाइकॉट की बड़ी वजह बिलावल जरदारी का नाम भी ताकतवर बंदा उसके पीछे। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत का जो केस है वो 2 रुकनी बेंच सुनेगा कल, और जो पेशावर हाई कोर्ट में जो है। और इसके साथ साथ जो जुडिशल काउंसिल का इजलास था, तमाम फरमाइशें पूरी कर दी गई। सवाबी में तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहीद हुए और मुराद सईद के वालिद मैदान में आ गए। खैबर पख्तूनख्वा की अवाम इस पर खुश होगी। और अब्दुल्ला मुमताज़ कहलू कौन है, इसके साथ क्या हुआ, ये भी मैं थोड़ा सा बात करूंगा। पेशावर हाई कोर्ट ने बता दिया इनके साथ कितना दबाव बल्ले के निशान पर चलता रहा। और इसके साथ साथ इस्तेकाम पार्टी, अलीम खान इन और जहांगीर तरीन आउट, ये बड़ा मामला है। नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट पे जहांगीर तरीन को क्यों आउट किया जा रहा है कि इनकी आबाई नशिस्त पर भी अपना उम्मीदवार खड़ा कर रहे हैं, जबकि अलीम खान के लिए हटा रहे हैं। और बेबसी का आलम देखे जहांगीर तरीन का कि सूबाई और कौमी दोनों पर खड़ा हो गया। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून ने खावर मानिका के भाई अहमद रजा मानिका को भी टिकट दे दिया। अंदाजा करें कि ये लोग कैंपेन चलाते रहे मानिका खानदान के नाम पर, लेकिन पाकपतन में नून लीग जब अगवा राय बयान खावर मानिका का आया, अब उसके भाई को भी टिकट, बिल्कुल उसी तरह इस तरह फरा गोगी के ससुर को भी मुस्लिम लीग नून का टिकट दिया गया। लेकिन सबसे पहले जो अहम मामला, मैंने आपको 3 दिन पहले भी जजेस की बगावत के हवाले से वीलॉग में बार बार खबरदार किया। ये जजेस को कह रहे हैं हम PCO के जजेस लाएंगे, मार्शल लॉ लगाएंगे, एमरजेंसी लगाएंगे, मेरे अजीज हम वतन आएंगे अगर हमारी बात ना मानी। काजी फायज को तो कहने की जरूरत नहीं है, उनके साथ है, लेकिन बाकी जजेस को एक एक करके रास्ते से हटाना है। जस्टिस एजाजुल हसन का इस्तीफा इस सिलसिले की बड़ी कड़ी है। याद रखें, ये जस्टिस एजाजुल हसन अक्टूबर 2024 में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बनने जा रहे थे, लेकिन जिस तरह इन्हें हटाया गया ताकि जजेस कोई बगावत ना कर सकें, मेरे अजीज हम वतनों की राह में कोई रुकावट ना आए, मुआशी इमरजेंसी की राह में रुकावट ना बने, और इलेक्शन को मनसूख करना, बल्ला ना देना, ये तमाम जब खिलवाड़ हो आइन का, तो ये जजेस बीच में मौजूद ना हो। दोनों जजेस रास्ते से हटाए। हालात इस नहज पर पहुंच चुके, इनके पास रास्ता मौजूद नहीं है, आगे कुआं पीछे खाई। तीसरा इस्तीफा भी आपको आता हुआ नजर आएगा जल्दी। काजी फायज के कंट्रोल में बहुत सी चीजें हैं, लेकिन जो लोग मुखालफत में हैं, गैर कानूनी गैर आइनी काम नहीं होने दे रहे, उन्हें हटाना जरूरी है। कल का मामला बड़ा अहम है, बल्ले का मामला जो है। काजी साहब कॉम्प्रोमाइज जज है, आपको पता है अदालतों में ये जिस तरह वकला के साथ बात करते हैं, मतलब इनका प्लान मंसूबा होता है कि इन्हें दबा लिया जाए नफसियाती तौर पर। अब इनको जजेस के साथ भी यही कोशिश इन्होंने की। अब निगरान हुकूमत का जो सबसे बड़ा मामला 2024 का बजट बनाने के लिए बजट साजी शुरू होगी। मुख्तलिफ इदारों से इन्होंने आइंदा माली साल की तजावीज़ मांग ली। अब इस बात को अब मामूली न समझे, क्योंकि बजट से सारा मामला पाकिस्तान में चलता है। निगरान हुकूमत पाकिस्तान के कानून के मुताबिक 1973 और इलेक्शन एक्ट है 2017, इसके मुताबिक इलेक्शन करवाने आती है। ये नेशनल इकनॉमिक काउंसिल जो वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में, मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म के तमाम सूबों से मुआशी बजट की तरजीहात देखते हैं, फिर वफाकी बजट बनता है। लेकिन अब जिस तरह इसमें तमाम इदारों बशमूल पाक फौज को बजट तरतीब देते हैं, 8 फरवरी के बाद निगरान हुकूमत का किरदार खत्म हो जाना था। नई हुकूमत को किरदार सौंपे जाना, बजट बनाने में वैसे भी ज्यादा 12 से 17 दिन लगते हैं, बहस होती है उसके बाद, और जून के आखिरी हफ्ते में बनता है। लेकिन निगरान जो इलेक्शन के लिए आए, और सिर्फ इलेक्शन के लिए, इनका सबसे बड़ा मामला इलेक्शन करवाना। और लेकिन इन्होंने अपनी नाजायज मुद्दत में इजाफा किया, पंजाब खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन नहीं करवाए, और अब ये इलेक्शन टालने के चक्कर में पड़ चुके हैं। और मामला है IMF के साथ जुड़ा हुआ। अभी जो खबरें आ रही हैं, IMF ने $70 करोड़ दे देगा, और ये रकम अदायगी होने के फौरन बाद ये इलेक्शन से वापसी की अपनी वारदात डालना शुरू कर देंगे। उसका दूसरा बड़ा सबूत देखें, पेशावर हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर इंतखाबी निशान का फैसला तहरीक इंसाफ के हक में दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन 24 घंटे गुजरने के बाद भी इंतखाबी निशान अपनी वेबसाइट पर नहीं लगा रहा। वो मानने को तैयार ही नहीं है। बैलेट पेपर छापने के, उम्मीदवारों के टिकट के नोटिस का अभी बहुत टाइम कम है इनके पास। ये सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त में डायरी नंबर लगवा गए। सुप्रीम कोर्ट ने पहले एतराज़ात करके वापस किया, लेकिन जब मरियम नवाज नामालूम लोगों की मुलाकात हुई,
تو اس کے بعد پھر سارے معاملات آج آپ کے سامنے آ گئے. اعجاز الحسن صاحب کا استعفیٰ بھی اس کی ایک کڑی ہے. اور بلے کا نشان دیکھے کرنا ہوا تو 15 جنوری تک الیکشن کے انتخابات جو الاٹ کرنے ہیں اس میں سب سے بڑا معاملہ شروع ہوگا. ان کا اصل مقصد کیا ہے کہ تحریک انصاف کے پاس کوئی نشان موجود نہ ہو, یہ لوگ مولانا شیرانی کی جماعت کے نشان پر بھی الیکشن نہ لڑ سکیں, خیمے کے نشان پر بھی نہ لڑ سکیں, بلکہ جو مخصوص نشستوں کا کوٹا ہے اس سے بھی محروم ہو جائیں, اور IMF کے 70 کروڑ ڈالر بھی مل جائیں, اور بلہ بھی بیلٹ پیپر پر نہ ہو. الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پر پارٹی بن کر اس فیصلے کو چیلنج کیا. عام طور پر دیکھیں سیاسی جماعتیں اس طرح کے کانٹیسٹ کرتی ہیں, لیکن پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ الیکشن کمیشن اور یہ سپریم کورٹ کے جو معاملات ابھی تک لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہو کیا رہا ہے. الیکشن کمیشن تحریک انصاف کو بلے کا نشان کا سرٹیفکیٹ نہیں جاری کر رہا. مرتضیٰ سولنگی 2 دن میں 3 مرتبہ الیکشن کمیشن کے دفتر جا چکا اور پھر ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا. انہیں صرف انتظار ہے 70 کروڑ ڈالر کا, اور حالت ان کی وہی ہے اسکول جانے والے بچے کو گھسیٹ کر ماں باپ لے کے جا رہے ہیں. اسی طرح نے گھسیٹ کر خان الیکشن کی طرف لے کے جا رہا ہے. اور دیکھیں تاریخ میں انہیں لیول پلینگ فیلڈ کے نام پہ جو نواز شریف اور ان کے خاندان کو جو سہولتیں ملی وہ آپ سوچ نہیں سکتے. ہائی کمشنر لندن سے سی آف کر کے آیا, لاہور میں RPO نے سلوٹ مارا, انتظامیہ کی مشینری کی مدد سے واحد جلسہ انہوں نے 3 مہینے میں ایک کیا, اور 7 منٹ میں تمام عدالتی کیسز ختم, تمام نیب کے ریفرنس ختم, توشہ خانہ کی گاڑیوں میں, سرکاری گاڑیوں میں پروٹوکول پر گھماتے پھراتے تمام معاملات ختم. اور اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو یہ نواز شریف کے ساتھ وہی لندن معاہدے کے تحت عمران خان کو جیل میں ڈالا, اسے نااہل کیا, اس کی پارٹی تباہ کی, اس کے 30 بڑے امیدواروں کے کاغذات ابھی تک منظور نہیں ہوئے. خان کے کاغذات مسترد کر رہے ہیں, خان کے اپنے کاغذات یہ جان بوجھ کر 13 جنوری کی آخری تاریخ ہے, ورنہ سپریم کورٹ میں معاملہ جانا تھا. اور ادھر سے عمران خان کیا کہہ رہا ہے, میری انڈر 16 ٹیم کھیل رہی ہے, میں اس ٹیم سے بھی جیت کے دکھاؤں گا. نشان بھی لے لو, امیدوار بھی لے لو, جو دل میں آتا ہے کر لو. اور یہ جو دل میں آ رہا ہے کر رہے ہیں, عوام بھی کہہ رہی ہے, پھر ہمارے دل میں جو آئے گا ہم بھی وہی کریں گے, اس سے ڈریں. الیکشن کمیشن کو صاف کہہ رہے ہیں کہ تم فکر نہ کرو, قاضی ہے سپریم کورٹ میں جوڈیشل ریفرنس, ابھی جو ایک جج کا استعفیٰ ہے دوسرے کا آیا, خان کی نیلی کا کیس نہیں لگا رہے. اور کیس لاہور میں دیکھیں ہائی کورٹ میں کل سماعت میں ہے, جن لوگوں کو یہ ہٹا نہیں سکتے انہیں راستے سے ہی ہٹا رہے ہیں. جیسے سوابی میں ضلعی رہنما شاہ خالد انہوں نے تحریک انصاف کا شہید کر دیا, ابھی اور مزید وارداتیں کریں گے. اغوا تشدد آج بھی جاری ہے. عبد الممتاز کالو, وہ ایک ممتاز بیرسٹر, بیرون ملک سے الیکشن لڑنے آیا, ایئرپورٹ سے اٹھایا, زبردستی ویڈیو بھی دلوا لی, اسے بیان لے لیا, ابھی تک اسے رہا نہیں کیا. امجد نیازی خود گرفتار ہونے پیش ہے, لیکن ابھی ICU میں موت زندگی کشمکش میں لگا ہوا. یہ سب کچھ کر لینے کے باوجود الیکشن میں جانے کو تیار نہیں. ایک تو اس کی بڑی وجہ دیکھیں نون لیگ کا ووٹ بینک ختم ہو چکا ہے. دوسرا, اسٹیبلشمنٹ میں 2 طاقتور لوگ ہیں, ایک کی ساری حمایت بلاول زرداری کے ساتھ 2 طاقتور ہے, اور امریکہ کی خواہش بھی بلاول زرداری پر ترجیحات ہے. اب نواز شریف کا یہ مسئلہ بن چکا ہے, اب جو دوسرا طاقتور شخص ہے وہ سمجھتا ہے کہ معیشت میں رکاوٹ چونکہ نواز شریف کے ہٹانے سے ہوئی, اسے واپس لانا ضروری ہے. اور آج عمران خان نے اسی بات پہ چیلنج کیا کہ میں صرف کارکنوں کو ووٹ دوں گا اور میری انڈر 16 ٹیم تمہیں ہرائے گی. لیڈرشپ میں سے 3 میں سے 2 بڑے بندے انہوں نے فواد چودھری, اسد عمر ہٹا دیا, جو تاریخ میں نہیں ہوا. عمران خان کہہ رہے کہ مجھے کہتے تھے غلام بنو ورنہ 30 سیٹوں تک محدود کریں گے, خاموش ہو کے بیٹھ جو. جنرل باجوہ نے بار بار کہا رجیم چینج کا ذکر نہ کرو. آج جو عمران خان نے ایک اور بڑی اہم بات کی, ایک شخص نے کالم لکھا اور اس نے کہا جی جیل میں عمران خان رو پڑا, ویڈیو بھی اس نے بنائی. عمران خان نے کہا پہلے میں ہاتھ کھڑا کر دیتا اگر میں یہاں جان کی بازی لگا کے بیٹھا ہوں, تم 2 کوڑی کے لوگوں کو فضول باتیں, کیونکہ یہ غلام ہے, ان کا کوئی مستقبل نہیں. اور خان غلامی کو موت کو غلامی سے بہتر سمجھتا ہے. یہ سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے. عمران خان تحریک انصاف بار بار وہی بات کرتے ہیں, اور یہ اسی لیے وہ ان کو ہٹا رہے ہیں. نواز شریف توشہ خانہ کے کیسز میں بلٹ پروف گاڑیوں میں, جبکہ توشہ خانہ کے قانون میں ہے ہی نہیں گاڑی لے کے جا سکے. زرداری 3 گاڑیاں پھڑکا گیا, لیکن کوئی پوچھنے کو تیار نہیں. لیکن چونکہ خان غلام نہیں ہے, وہ آزاد ہے, یہ لوگ غلام ہیں. خان کہہ رہا تھا الیکشن سے روکا, سپریم کورٹ جاؤں گا, انہوں نے سپریم کورٹ میں واردات ڈال دی. اور یہ رونے والی بات پہ دیکھیں میں جواب نہ دیتا, لیکن اب چونکہ خان کو تو بولنے نہیں دیتے, ہمیں تو بولنے دیتے. یہ سانڈے کا تیل بیچتے بیچتے, مردانہ گولیاں بیچتے بیچتے, آپ کو جلد یہ لوگ آپ پارا کی مارکیٹ میں سے چادر بچھا کے لوگوں کو گزرتے ہوئے ان کے مردانہ مسلس کی مالش کرتے ہوئے نظر آئیں گے. مطلب یہ پٹھے جو اکڑ جاتے ہیں, پٹھوں کے مسلس کی بات کروں. یہ جاوید چودھری صاحب جو ہے, معاف کیجیے گا, یہ جو عمران خان کو چنگیز خان سے ملا رہا ہے, اپنے کالم میں خود کو تاریخ کا استاد کہتے ہیں. ان سے پوچھے چنگیز خان کو تم نے خان سے ملایا, تمہارے معاف کیجیے گا تمہارے جو بادشاہ ہیں چنگیز خان, اس نے کہا لنگر خانے بنائے, پناہگاہیں بنائی, بھوکھا نہ سویا بنایا, اسلامی تعلیمات کو عام کیا, قرآن کی تعلیمات کو عام کیا, رحمت للعالمین سے کمیٹیاں بنائی, مدینہ ننگے پاؤں جوتے جاتا رہا, اقوام متحدہ اسلام کا مقدمہ لڑتا رہا. اب کس طرح آپ اپنے آپ کو قلم نویس بناتے ہیں؟ حقیقی معنوں میں تو وہ طائف بہتر ہے, یقین کریں کم از کم دھندا کرتی ہے, کھل کے کرتی ہے, منافقت نہیں کرتی. قلم تو ان کے بکنے کے لیے تیار ہیں ہر وقت, اور اتنا سستا. خان مضبوط اعصاب کا مالک ہے, پوری دنیا میں ویڈیو موجود ہے جب رینجر شیشے توڑ رہے تھے. انسان کی فطرت ہے, دیکھیں فساد ہو تو آپ کے سامنے وہ بچاتا ہے اپنے آپ کو. خان کا اطمینان آپ کو, وہ منہ پہ ہاتھ رکھ کے ایسے آرام سے دیکھ رہے ہیں.
جیسے کیچڑ میں کمل کا پھول بندوقوں کے سائے میں یزیدیت کی انتہا میں وہ اطمینان اور سکون سے بیٹھا ہوا تھا. جس شخص کے دل میں رب کا خوف ہو ایک دفعہ